अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। मैं डॉक्टर लुकमान, पेशे से मैं एक डॉक्टर हूँ। पिछले 11 सालों से मैं ब्लड कैंसर का पेशेंट भी हूँ और पिछले 6 सालों से मैं ब्लड अवेलेबिलिटी के लिए काम कर रहा हूँ। बहुत सारे मसाइल हैं जिसको हमने एनालिसिस किए पिछली 6 सालों में, और उसके अवेयरनेस के लिए हम दिन रात ब्लड चेन पाकिस्तान की तरफ से मेहनत कर रहे हैं कि वो लोगों तक हम पहुँचाए, बाकी ऑर्गेनाइजेशन तक पहुँचाए जो मसाइल है और उनके जो हल है, ताकि ये हल हो और आगे ऐसा माशरा हम तश्कील दे पाए जहाँ पे ब्लड की अनअवेलेबिलिटी की वजह से या अनसेफ ब्लड ट्रांसफ्यूजन की वजह से किसी के डेथ ना हो, सफरिंग ना हो, मॉर्बिडिटी ना हो, मोर्टलिटी ना हो। तकरीबन 3000 के करीब ब्लड चेन पाकिस्तान के साथ ब्लड एक्टिविस्ट मुंसलिक है और 30,000 से ज़्यादा जो है बाकी बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन हैं उनके साथ मुंसलिक है, जो कि दिन रात काम कर रहे हैं, डोनर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, कॉल्स करके, कैंप्स करके, और जो थैलेसीमिया के पेशेंट है, कैंसर के पेशेंट्स है, इमरजेंसी की केसेस है, उन तक ब्लड प्रोवाइड करें। लेकिन मसाइल इतने ज़्यादा है कि 30,000 और 33,000 और 40,000 बहुत कम है उसके लिए। उसका एक हल तो ये है कि हम ये एक्टिविस्ट इतनी तादाद में ज़्यादा हो जाए कि लाखों तक पहुंच जाए और फिर हुकूमत की ज़रूरत भी ना हो और हम खुद ये मसला हल करें। लेकिन उसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा और अभी लोग मर रहे हैं। कभी कभार मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ, मुझे रोना भी आ जाता है जब मैं मोबाइल ऑन कर लेता हूँ, नेट ऑन कर लेता हूँ, 6,000-7,000 मैसेजेस चैट पे पड़े होते हैं। उसमें बहुत सारे ऐसे मैसेजेस होते हैं जो कि ब्लड रिक्वेस्ट से रिलेटेड होते हैं और हम पूरे नहीं कर पा रहे। जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है वो मिलकर भी पूरे नहीं कर पा रहे, क्योंकि पाकिस्तान में जो ऑथेंटिक डेटा है वो ये है कि 0.6% लोग जो है ब्लड डोनेट कर रहे हैं। हालांकि एलिजिबल पॉपुलेशन जो 33% से भी ज़्यादा है, लेकिन डिमांड जो है वो 3% लोगों की है। अभी 0.6% ब्लड सप्लाई हो रही है, तो इतना बड़ा गैप है। क्या लोग तड़प रहे हैं, उनके जो पेशेंट है ओटी टेबल पे पड़े होते हैं, वो बाहर खैरात मांग रहे होते हैं, भीख मांग रहे होते हैं, उनके साथ पैसे भी होते हैं, टाइम भी होता है, लेकिन उनको ये भी बताने होता कि ब्लड के अक़साम है। ऐसी पॉपुलेशन है हमारी, ऐसी आवाम है। तो इसमें ना ब्लड एक्टिविस्ट की कसूर है ना आवाम की, ये हमारी सब कंबाइन इशू है और कंबाइन हम मिलकर इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। है कि मैंने कुछ वीडियो देखी थी, उस पर मिलियंस व्यूज़ थे और वो वीडियो ये थी कि कुत्तों की लड़ाई चल रही थी, लोग इंजॉय कर रहे थे। हम उन आवाम से, उन लोगों से एक्सपेक्ट कर रहे हैं इंसानियत, जो कि कुत्तों को लड़वा कर उसको एंजॉय करते हैं, जो कि मुर्गे को लड़वा कर उसको एंजॉय करते हैं, जो कि इंसानों का गोश्त खाकर अपने पेट भरते हैं। हमें पता होता है कि यहाँ पे हॉस्पिटल में ब्लड चाहिए, फिर हम क्यों किस तरह इग्नोर कर लेते हैं इस मैसेज को, इस चीज़ को। तो ये नहीं देखते कि टाइम क्या है, कंडीशन क्या है, बारिश हो रही है, बैलेंस है कि नहीं, ये नेट काम कर रहा है कि नहीं। लेकिन किसी और इंसान को जब ज़रूरत पड़ती है तो हम इग्नोर कर लेते हैं, एक्सक्यूज़ बना लेते हैं। मैंने तो पिछले महीने दिया था, मैंने तो अभी दिया था, मेरा ब्लड ग्रुप ये नहीं है। हालांकि अगर ये हमारी अपनी फैमिली का केस होता तो मैं खुद छोड़ के दूसरों को भी फाइंड आउट कर लेता और दूसरों को भी कॉल कर लेता। लेकिन चूँकि दूसरे इंसान को हम इंसान ही नहीं समझते, जो फैमिली है इंसानियत की उसका मेंबर तस्वुर ही नहीं करते, या हमारा ज़मीर मर चुका है, इसलिए जो है हम उस पर रिस्पॉन्ड नहीं करते। लेकिन कुछ डिमांड जो है हमारी हुकूमत की तरफ से भी है। हमने एक ओपन लेटर लिखा हुआ है और उसकी कुछ नुकात मैं यहाँ पे शेयर करूँगा। ये मेरे आप लोगों से गुजारिश है, आप लोगों से इल्तिजा है। वरना यकीन करें, जिस रफ्तार के साथ ब्लड कंजम्पटिव डिजीज़ की वजह से जो डेथ हो रही है, थैलेसीमिया की वजह से जो हो रही है, और जिस एक्सीडेंट्स में जो वो हो रही है, केसेस हो रहे हैं, मोर्टिलिटीज़ हो रही है, कैंसर के पेशेंट जो मर रहे हैं, कुछ अरसे बाद ऐसा टाइम आएगा कि ये जो वबा है आप लोग ये भूल जाओगे कि कोरोना भी एक वबा आई थी। इतने लोग जो है ब्लड की शॉर्टेज की वजह से, ब्लड की अनअवेलेबिलिटी की वजह से मरेंगे। तो पिछले 6 सालों में हमने बहुत सारे मसाइल इकट्ठे किए जो कि ब्लड अवेलेबिलिटी में एग्जिस्ट कर रही है, और हमारी जितनी भी ब्लड एक्टिविस्ट है वो मिलकर हुकूमत के साथ काम करना चाहती है। शौकत खानम के लिए वो कैंप्स लगवाती है, थैलेसीमिया सेंटर्स के लिए काम करते हैं,
ہاسپٹلس کے لیے کام کرتے ہیں. مجھے یہ امید ہے کہ سارے نہیں تو 75% سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ آپ کے ساتھ مل کر فری کام کریں گے، لیکن کچھ رسپانس جو ہے آپ لوگوں کی طرف سے بھی ہونا چاہیے. ہم والنٹیئرلی کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ چیزیں جو ہے ہم ریکویسٹ کے طور پہ یہاں پہ مینشن کرنا چاہتے ہیں. یہ 1 سال تک جو ہے ہماری ریکویسٹ ہوگی، اور 1 سال کے بعد جو ہے یہ ریکویسٹ نہیں ہوگی، پھر پروٹیسٹ ہوگی. اس میں بہت ساری چیزیں شاید آپ لوگ اس کے ساتھ ایگری بھی کریں، اور بہت ساری چیز جو ہے میں مس بھی کروں گا. لیکن جن چیزوں کے ساتھ آپ لوگوں کا اختلاف ہے تو آپ لوگ اس پہ آپ ڈیبیٹ کر سکتے ہیں، مینشن کر سکتے ہیں. جس بات کی آپ لوگوں کو سمجھ نہ آئے تو ہماری پوری ٹیم اویلیبل ہے آپ لوگوں کو مزید اس کو ایکسپلین کرنے کے لیے، اس کو کس طرح امپلیمنٹ کرنا ہے اس کے لیے وہ والنٹیئر آپ لوگوں کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہے. لیکن آپ لوگوں کی طرف سے ہم رسپانس چاہتے ہیں اس پہ. یہ میری گزارش ہے، ریکویسٹ ہے، التجا ہے کہ حکومت جو ہے ان پوائنٹ پہ جو ہے کام شروع کرے. جو پہلا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ حکومت ایک سیل بنائے، ٹیلی فونک سیل، اور وہ جس طرح 1122 کا نمبر ہے، ایک نمبر ایسا الاٹ کرے کہ جس بندے کو بھی بلڈ کی ضرورت پڑتی ہے تو اس پہ فری کال کرے، اور وہ وہاں پہ پورا ایک سیل موجود ہو. وہاں پہ جتنے بھی ڈونرز ان کے ساتھ اویلیبل ہے وہ کال کر کے ان کو کنفرم کر کے پیشنٹ کے ساتھ جو ہے اٹینڈنٹ کے ساتھ جو ہے لنک کریں. یہ پہلا پوائنٹ ہے. دوسرا یہ ہے کہ اگر جو ایڈوانس ممالک میں ہوا بھی ہے کہ یہ جو کام مینولی حکومت کے امپلائیز کریں گے، اس کو آپ جو ہے سافٹ ویئر کے تھرو بھی کر سکتے ہو کہ سافٹ ویئر جو ہے خود بخود کال جنریٹ کرے ریکویسٹ پہ، ہاسپٹل کی ریکویسٹ پہ. اور جس طرح ہمیں فضول قسم کی کالز آتے ہیں TNR کی طرف سے، JS کی طرف سے، اور پتہ نہیں کون کون کمپنیز کی طرف سے، اور وہ اسے بندے سے پوچھ لے کہ یہاں پہ بلڈ چاہیے، کیا آپ اویلیبل ہو کہ نہیں ہو. اگر ہے تو 1 دبائے اور نہیں تو 2، اور پھر جب اویلیبل ہو تو اس کو ساتھ کنیکٹ کرے. جو بلڈ گروپ ہے یہ نادرا کے ساتھ ساتھ NIC پہ مینشن ہونا چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ ہو کہ یہ بلڈ گروپ ہوتا ہے، اس کے اقسام ہوتے ہیں، اور میرا بلڈ گروپ کون سا ہے. ایمرجنسی میں بہت ہی ہیلپ فل رہتا ہے. اور تیلیسیمیا کا جو سٹیٹس ہے یہ بھی NIC پہ مینشن ہونا چاہیے. اور جو آپ لوگوں نے قانون سازی کی ہے تیلیسیمیا کے لیے پہلے ان کو امپلیمنٹ کرے، لیکن اس کو بڑھائے. آپ لوگوں نے صرف 10,000 جرمانہ کہا ہے کہ اگر تیلیسیمیا کا ٹیسٹ کوئی بھی مولوی پوچھ کر نہیں کرتا نہیں کہا تو 10,000 جو جرمانہ ہے وہ دے گا، لائسنس کینسل ہوگا. ابھی تک ہم نے ایک بھی کیس ایسا نہیں دیکھا. تو ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس کو امپلیمنٹ کرے، اور اس کو کم از کم 1 سال تک قید اور 1 لاکھ جرمانہ ہونا چاہیے اگر کوئی بھی مولوی صاحب بغیر تیلیسیمیا ٹیسٹ کے وہ کرتا ہے، نکاب پڑھتا ہے، تو اس کو جو ہے یہ امپلیمنٹ کیے جائے. کیونکہ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ جس رفتار سے ہر سال جو ہے 9,000 بچے جو ہے وہ مزید پیدا ہو رہے ہیں تیلیسیمیا کے بچے، یہ اس حساب سے بڑھیں گے تو آگے کیا حالات ہونے والے ہیں. لیکن یقین کریں اگر اس پہ آپ لوگ 1% سے بھی کم انرجی سرو کریں گے تو یہ مسئلہ جو ہے ہم اگلے 10 سالوں سے بھی کم ٹائم میں سالو کر پائیں گے. لیکن اگر آپ لوگ اس طرح سوتے رہے اور اس چیز کے لیے آپ لوگوں نے آواز نہیں اٹھائی، حکومت نے ان پہ سٹیپس نہیں لے، تو یقین کریں کہ لوگ جو ہے آگے والے زمانے میں خون کی قلت کی وجہ سے مریں گے. میرے آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ ان چیزوں کو سمجھے، حکومت سے گزارش ہے کہ اس پہ عمل کرے. یہ ہماری آپ لوگوں سے گزارش ہے، سوشل پروٹیسٹ ہے. ہم کوشش کریں گے کہ ہر پلیٹ فارم پہ یہ پیغام آپ لوگوں تک پہنچائے. 1 سال تک ہم یہ آپ لوگوں کی منتیں کرتے رہیں گے، اور پھر نہیں ہوا تو مجبوراً ہمیں دوسرے اقدام اٹھانے پڑیں گے. نہ ہم ووٹ کے لیے کریں گے، نہ نوٹ کے لیے کریں گے، عوام کے لیے کریں گے، ہیومینٹی کے لیے کریں گے. پھر اس ٹائم پہ جو ہے آپ لوگ گلہ نہ کریں. آپ لوگ کی جتنی بھی منسٹرز کے ساتھ ہماری کانٹیکٹ ہے وہ میسیجز نہیں دیکھتے، ان کو اس چیز کے لیے ٹائم نہیں ہے کہ اس ایشو پہ بھی کام کر سکے، کیونکہ وہ بڑے لوگ ہیں، آپ لوگوں کی طرح لوگ ہیں. جب ان کو ضرورت پڑتی ہے تو کہیں نہ کہیں سے ساری چیزیں ارینج ہو جاتے ہیں. لیکن سفر ہوتا ہے تو عوام سفر ہوتا ہے، لیکن ہم سفر ہونے نہیں دیں گے. یہ بات میں آپ لوگوں سے، تمام عوام سے، حکومت سے یہ کرتا ہوں کہ ہم سفر نہیں ہونے دیں گے بلڈ کی انویلیبلٹی کی وجہ سے. ہم کوشش کریں گے کہ صحیح طریقے سے یہ مسئلے مسائل ختم ہو جائے. اگر نہیں ہوئے تو آپ لوگ ووٹ کے لیے اور نوٹ کے لیے جو اقدامات اٹھاتے ہو
ہم انسانیت کے لیے وہی اس سے بہتر طریقے سے وہ اقدامات اٹھائیں گے، روڈوں پہ آئیں گے، ہم نے عدالتوں کی طرف جائیں گے، ہم ہر جگہ پہ آپ لوگوں کے خلاف کھڑے ہوں گے، آپ لوگوں کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ تھینک یو، جزاک اللہ۔